رپورٹ کے مطابق پاکستان میڈیکل لیب ایسوسی ایشن پنجاب کی سینٹرل ایگزیکٹو کونسل کا اہم اجلاس چیئرمین بشارت رسول کی زیر صدارت منعقد ہوا. اجلاس میں پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کی جانب سے جاری ظالمانہ اور جابرانہ طرز عمل اور پیتھولوجی پروفیشنلز کی تذلیل کی پر زور مذمت کی گئی. چیئرمین بشارت رسول نے اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ الائیڈ ہیلتھ پروفیشنلز کونسل کی تشکیل کو جلد سے جلد پائے تکمیل تک پہنچایا جائے. الائیڈ ہیلتھ پروفیشنل کونسل کو ریگولیٹ کرنے کے لیے درکار قانون سازی کی جائے. حکومتی مشینری کی ناکامیوں اور نااہلیوں کی سزا پیتھولوجی کمیونٹی کو دے کر نا انصافی نہ کی جائے.